बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। क्यूबा के सदर ने आज अमेरिका को एक बहुत तगड़ी किस्म की धमकी दी है। वो क्या धमकी है और क्यों दी गई है, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले डोनाल्ड ट्रंप की एक स्टेटमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपके सामने रखूंगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान बहुत प्यारा मुल्क है, ईरान से जंग नहीं करना चाहता था, लेकिन जोहरी प्रोग्राम की वजह से ये करना पड़ी। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब, आप ने पहले ये बात भी कही थी कि मैं ईरान के लोगों के साथ हूं, मैं उनका खैर खा हूं, मैं उनकी बेहतरी चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि वो अपनी हुकूमत के खिलाफ बगावत करें, मैं चाहता हूं कि वो सड़कों पर निकलें, वो एहतजाज करें, मैं चाहता हूं कि वो अपनी हुकूमत के ऊपर कब्जा कर लें वगैरह। इस तरह की बहुत सारी बातें आपने पहले भी की थी। लेकिन वक्त ने यह साबित कर दिया कि आप ना तो ईरान के साथ वफादार हैं, खैर खा हैं, और ना ही आप ईरानी लोगों के साथ वफादार हैं। इंपॉर्टेंट बात, अगर आप ईरान के साथ या ईरान के लोगों के साथ वफादार होते, या आप ईरान के ऊपर हमला नहीं अगर करना चाहते थे, तो फिर ईरान के लोगों के ऊपर जिस तरह से आपने जुल्म सितम किया, आपने जिस तरह से दहशतगर्दी और गुंडागर्दी का मुजाहरा किया, और जिस तरह से आपने बैनुल अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी की, इस सवाल का क्या आपके पास कोई जवाब है? यकीनन इस सवाल का आपके पास कोई जवाब नहीं है। देखिए, जंग हो जाती है, इसको किसी भी सूरत में जस्टिफाई तो नहीं किया जा सकता, लेकिन चले हो जाती है। लेकिन जंग करने का एक तरीकाकार है, एक असूल है कि आपने किस चीज को टारगेट करना है और किस चीज को टारगेट नहीं करना। लेकिन अगर आप किसी मुल्क के सॉफ्ट टारगेट को निशाना बनाना शुरू कर दें, मतलब स्कूल के ऊपर हमला करना और स्कूल के 168 बच्चों को शहीद कर देना, बताएं ये कहां की जंग है? और क्या दुनिया का कोई कानून इस तरह की जंग करने की इजाजत देता है? आपने ईरान के स्कूल के ऊपर मिसाइल फेंक कर जिस तरह से मासूम और बेगुनाह छोटे छोटे बच्चों का खून बहाया है, दुनिया कभी भी, अमेरिका साहब, डोनाल्ड ट्रंप साहब, आपको माफ नहीं करेगी। उन बच्चों का खून आपके सर के ऊपर है और आपको इसका हिसाब देना पड़ेगा। दुनिया में भी हिसाब देना पड़ेगा और आखिरत में भी हिसाब देना पड़ेगा। आप बड़े दावे करते हैं कि मैं ईरान के साथ खैर खा हूं या ईरान की अवाम के साथ खैर खा हूं, तो जंग आपकी ईरान की हुकूमत के साथ थी, आप वहां पे रजीम चेंज करना चाहते थे। लेकिन पुलों के ऊपर हमला करना, क्या ये आप उन लोगों के भले के लिए वहां के पुल तबाह कर रहे थे? तवानाई की तनसीबात को टारगेट करना, मासूम और बेगुनाह लोगों के घरों को तबाह बर्बाद करके रख देना, पानी की तनसीबात, तेल की तनसीबात, गैस की तनसीबात, उनके ऊपर हमले करना, स्कूलों और कॉलेजेस के ऊपर हमले करना, लिबर्टीज और हॉस्पिटल्स के ऊपर हमले करना, डॉक्टरों को शहीद कर देना। ऐसा नहीं है। जो सिविलाइज्ड लोग होते हैं ना, जो कानून की पासदारी करने वाले लोग होते हैं, जिनको पता होता है कि हमने अगर अपने मफादात के लिए जंग करनी है तो हमने किस तरीके से करनी है, वो इस तरह नहीं करते। इस तरह की हरकतें, इसको क्या क्या कहें हम, ऊंची हरकतें हैं, गलत हरकतें हैं, घटिया हरकतें हैं। मतलब कि मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं किस तरीके से इस सारी सूरत हाल को कंडेम करूं। एक तरफ आप बड़े बड़े बुलंदो बांग दावे करते हैं कि जी मैं कामयाब हो गया, मैं जीत गया, मैंने ईरान को हरा दिया। लेकिन ये सिर्फ ट्रंप साहब आप कहते हैं, पूरी दुनिया का मीडिया आपको जीता हुआ नहीं कह रहा। दुनिया का कोई भी बंदा, हत्ता कि आपके मुल्क के रहने वाले लोग भी आपको पता क्या कहते हैं? कहते हैं कि आप पागल हैं, आपका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। दुनिया ये बात मानती है कि आपने इस जंग से कुछ भी हासिल नहीं किया और आप ये जंग हार चुके हैं। इसकी दो तीन बड़ी वजूहात हैं। देखें, अगर आप जंग जीत रहे थे तो फिर जिस तरह से मैंने पहले कहा कि स्कूलों और कॉलेजेस के ऊपर अटैक करना और बच्चों को मारना, जंग जीतने वाले इस तरह की हरकतें तो बिल्कुल नहीं करते। अगर आप जंग जीत रहे थे तो फिर आबनाए हुर्मुज़ पे आप कब्जा कर लेते। अगर आप जंग जीत रहे थे तो आपका वहां पे कोई ना कोई मकसद तो हासिल हो जाता। अगर आप जंग जीत रहे थे तो आपका एक मेन था ना कि मैं एटम बम नहीं बनाने दूंगा, तो फिर जंग के जरिए से क्या आपने वो मकसद हासिल कर लिया? आपने पूरी दुनिया से मदद मांग के देख ली, लेकिन कोई भी बंदा आपकी मदद करने को नहीं आया। तो
نہ تو آپ کا وہاں پہ کوئی مقصد حاصل ہوا اور نہ ہی آپ یہ جنگ جیت سکے، تو پھر اتنی تباہی، بربادی، خون خرابہ، اپنا نقصان کیا، خلیج کے ملکوں کا نقصان کیا، ایران کا نقصان کیا، اسرائیل کا نقصان کیا، وہ کس کھاتے میں جائے گا؟ دیکھیں، آپ کے ذہن کے اندر انتشار ہو سکتا ہے، نتن یاہو کے ذہن کے اندر انتشار ہو سکتا ہے، لیکن اسرائیل کے لوگ یا امریکہ کے لوگ یا دنیا کے لوگ وہ کبھی بھی جنگ نہیں چاہتے۔ دنیا امن چاہتی ہے، دنیا سکون چاہتی ہے، دنیا جنگ نہیں چاہتی۔ یہ آپ جیسے چند ایک لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی حرکتوں کی وجہ سے دنیا کا امن اور سکون تباہ ہو گیا ہے۔ جس بات کو لے کر آپ نکلے تھے کہ میں ایران کو ایٹم بم نہیں بنانے دوں گا، ایران کا تب بھی موقف یہی تھا کہ ہم ایٹم بم نہیں بنا رہے۔ آپ نے حملہ کر دیا، کہا کہ میں نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے، کہا کہ اب یہ لمبے عرصے تک کے لیے ایٹم بم بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ تو بھائی تب بھی ایران کا موقف یہی تھا کہ میں ایٹم بم نہیں بنا رہا۔ پھر جب تم نے ان کی تنصیبات کے اوپر حملہ کر لیا، تمہیں سکون مل گیا، جنگ بندی ہو گئی، تو پھر اپنی اس بات کے اوپر رہتے دوبارہ پھر تم مذاکرات کی طرف آئے، مذاکرات پہ ہی رہتے، پھر تم نے حملہ کر دیا اسرائیل کے ساتھ مل کر۔ کیا حاصل کیا؟ بات جہاں پر تھی وہیں پر آج کھڑی ہے۔ تمہارا موقف پہلے بھی وہی تھا کہ ایٹم بم نہیں بنانے دیں گے، ایران کا موقف تب بھی وہی تھا کہ ہم ایٹم بم نہیں بنا رہے۔ تو اتنی تباہی اور بربادی سے کیا ملا؟ کچھ بھی نہیں۔ اور آج بھی تمہارا موقف یہی ہے کہ ایٹم بم نہیں بنانے دیں گے، اور آج بھی ایران کا موقف وہی ہے کہ ہم ایٹم بم نہیں بنا رہے۔ جو تم مقصد لے کر نکلے تھے اور تم نے جنگ ایران کے اوپر مسلط کر دی، اس کا کیا حاصل نکلا؟ کیا نتیجہ نکلا؟ بتاؤ کیا ملا تمہیں وہاں سے؟ اسی پوائنٹ کو لے کر آج ایک دفعہ پھر سے تم مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر بیٹھے ہوئے ہو اور تم منتیں اور ترلے کر رہے ہو۔ یہ جو تم بار بار پاکستان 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 کرتے ہو، بھائی تمہیں پاکستان سے مطلب ہے، پاکستان تمہارے کام آ رہا ہے، پاکستان نے تمہیں بچا لیا ہے، مزید کہ تمہیں مار نہ پڑے۔ تم بار بار آرمی چیف کی تعریف کرتے ہو، عاصم منیر کا نام لیتے ہو، شہباز شریف صاحب کی تم تعریف کرتے ہو، بھائی تمہاری مجبوری ہے، کیونکہ ہم تمہیں بچا رہے ہیں، ہم تمہیں مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر لے کے آئے ہیں، ہم نے تمہیں سمجھایا ہے کہ جنگ سے تمہیں کچھ نہیں ملے گا، ہم نے ایران کو کہا کہ وہ سیز فائر کی طرف آ جائے۔ تمہارے کہنے سے تو وہ جس طرح تم کہتے تھے کہ تم سرنڈر کر دو، تم ہتھیار پھینک دو، یہ کر دو وہ کر دو، میں جیت گیا، میں نے سب کچھ تباہ و برباد کر دیا۔ ایران تو ایک دن بھی تم سے جنگ نہیں ہارا، جیسے جیسے تم حملے کرتے تھے ایران ویسے ویسے تمہارے اوپر حملے کرتا تھا۔ تو آج تم نے منتیں کی ایران کی، تم نے منتیں کی پاکستان کی، تم نے تعریفیں کی سب کی، اور تم اب آ گئے ہو ایک دفعہ پھر سے مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر، اور اب تم کہہ رہے ہو جی میں پاکستان آؤں گا اور جو بھی ایران اور امریکہ کے درمیان ایگریمنٹ ہوگا میں اس ایگریمنٹ کا حصہ بنوں گا اور میں دستخط کروں گا، ٹھیک ہے نا؟ تو کہنے کا سمپل مطلب یہ ہے کہ یہ جو تم ایران کی بات کرتے ہو، ایران کی خوبصورتی کی بات کرتے ہو، تم یہ کہتے ہو جی وہ بہت پیارا ملک ہے، میں وہاں جنگ نہیں کرنا چاہتا تھا، میری مجبوری بن گئی، میں ایران کے لوگوں کے ساتھ خیر کا ہوں، سب جانتے ہیں آپ جھوٹ بول رہے ہیں، اتنے لمبے لمبے جھوٹ نہ بولا کریں۔ امریکی صدر نے کہا کہ ایران جنگ بہت جلد ختم ہونی چاہیے اور یہ جنگ اچھے طریقے سے ختم ہونے جا رہی ہے، ایران سے جنگ 2 ماہ میں ختم ہونے جا رہی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہمیں ایران میں بہت جلد فتح ملنے جا رہی ہے وغیرہ وغیرہ، یہ سب جانتے ہیں کہ کس کو فتح ملی اور کس کو نہیں ملی۔ چلیں اب بات کریں گے جی کیوبا کے صدر نے امریکہ کو دھمکی دی ہے، اس کو وارننگ دی ہے، اس کو کہا ہے کہ جی ہم جنگ نہیں چاہتے، اگر ہمارے اوپر جنگ مسلط کی گئی تو پھر ہم بڑا سخت قسم کا رد عمل دیں گے اور منہ توڑ جواب دیں گے۔ کیوبا کے صدر نے امریکہ کو سخت انتباہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ کیوبا جنگ نہیں چاہتا، لیکن کسی بھی فوجی جارحیت کی صورت میں بھرپور جواب دیا جائے گا۔ کیوبا کے صدر نے اپنے خطاب میں واضح کیا کہ اگر امریکہ نے کیوبا پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو اسے عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کیوبا کسی بھی سنگین خطرے اور فوجی جارحیت سے نپٹنے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ صدر کا کہنا تھا کہ ہمارا فرض ہے کہ خطرات کو روکنے کی تیاری کریں، لیکن اگر جنگ ناگزیر ہوئی تو فتح ہماری ہی ہوگی۔ اس کے علاوہ کیوبا کے صدر نے کہا کہ ملک کی خود مختاری پر زور دیتے ہوئے کہا کہ کیوبا ایک آزاد ملک ہے اور ہم کبھی بھی امریکہ کی کالونی بننا پسند نہیں کریں گے۔ انہوں نے عزم ظاہر کیا کہ جب تک کیوبا کا انقلاب زندہ ہے ہم دشمن کے سامنے نہیں جھکیں گے اور جیت ہماری ہوگی۔
انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.